السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سب دوستوں کو بہت بہت سلام۔ ایک افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں اپنے ساتھ، پاک فوج کا تربیتی طیارہ گجرات کے قریب گر کر تباہ، پائلٹس شہید ہو گئے۔ 13 اپریل 2020 پنجاب کے ضلع گجرات کے قریب پاک فوج کا تربیتی طیارہ گر کر تباہ ہو گیا، جس کے نتیجے میں دونوں پائلٹس شہید ہو گئے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے جاری کردہ بیان کے مطابق طیارہ معمول کی تربیتی پرواز پر تھا، جو گجرات کے قریب گر کر تباہ ہوا۔ بیان میں مزید بتایا گیا کہ تباہ ہونے والے طیارے میں سوار دونوں پائلٹس شہید ہو گئے۔ ISPR کے مطابق میجر عمر انسٹرکٹر پائلٹ تھے اور گجرات کے ہی رہائشی تھے، ان کے سوگواروں میں ان کی بیوہ شامل ہیں۔ شہید ہونے والے دوسرے پائلٹ لیفٹیننٹ فیضان تھے، جو طیارہ اڑانے کی تربیت حاصل کر رہے تھے، اور ان کا تعلق کلر کہار سے تھا۔